بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، كيف حالكم فريندز؟ آج کی سوئچ فل ویڈیوز میں ریاض آپ کو سوچے ہی جائے بہت حسین ہوں گے، آپ نے کرنٹلی کوئی ویڈیو اسکپ نہیں کرنا. سمپل پلین ایئر لائنس کلر ڈریسز ہیں، سو امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئیں گے آئیڈیاز. سسٹم بہت حسین ہے اینڈ ڈیفینسبلسٹ آئیڈیاز آپ سے شیئر کیے جا رہے ہیں. اینڈ فرینڈس، سو آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آتے ہیں، اس سے میرا بہت ہی سین ہوں گی. اینڈ یہ نئی سبجیکٹ آئی آج آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، سو تھینکس فرینڈس، آپ کو بھی اس لیے واچ کیجیے گا. اینڈ اس میرے بہت اچھے لیتے ہیں اینڈ اس سے ہی یونیک سر آج لے کے آ رہے ہیں. سو تھینکس فار واچ، آپ لوگ اسے سب بہت دیکھتے ہیں چاہیے آپ کو ایزیلی واچ کریں اینڈ دیکھیں. اینڈ آئی ہوپ کہ آپ کو اس میں یونیک اینڈ ڈفرینٹ آئیڈیاز ملیں گے. سو تھینکس، اس سے یونیک آئیڈیاز آپ نے دیکھنا ہے، انجوائے کیجیے گا. یونیک اینڈ ڈفرینٹ سے دیکھنا ہے، ڈیزائن آئیڈیاز لے کے آتے ہیں. سو انجوائے کریں، دیکھیں. اینڈ فرینڈس، اس سے بہت ہی سین ہوں گے، اس میں یہ سب ریسٹورینٹ فرینڈس آئیڈیاز لے کے آ رہے ہیں. سو فرینڈس، اس بیوٹیفل سمیزن آئیڈیاز آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے اینڈ آپ نے کائنڈلی کوئی ایڈیا اسکپ نہیں کرنا. اس سے میرے بہت بیسٹ آئیڈیاز ہیں اینڈ ڈفرینٹ سمیزنگ کلیکشنس آئیڈیاز آپ کے لیے لے کے آ رہی ہیں. سو تھینکس فرینڈس، آپ نے دیکھا.